السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ। محترم بزرگوں اور دوستوں اور ساتھیوں, آپ کیسے ہیں؟ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے, اللہ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے۔ آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وضو کو توڑنے والی چیزیں, یعنی جن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے وہ چیزیں۔ اگر آپ کو معلوم نہ ہو تو میں آج آپ کو بتا رہا ہوں, اس ویڈیو کو آپ ضرور سنیں۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر بالکل نئے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں۔ تو نمبر ایک, پاخانہ پیشاب کرنا یا ان دونوں راستوں سے کسی اور چیز کا نکلنا۔ یہ ہندی میں تھا, اب اردو میں بتاؤں گا۔ یہی نمبر ہے, نمبر ایک, پاخانہ پیشاب کرنا یا ان دونوں راستوں سے کسی اور چیز کا نکلنا۔ نمبر دو, ریح یعنی ہوا کا پیچھے سے نکلنا۔ ریح یعنی ہوا کا پیچھے سے نکلنا, یہی نمبر اب اردو میں بتاؤں گا میں۔ ریح یعنی ہوا کا پیچھے سے نکلنا, یہ اردو میں تھا۔ اب نمبر تین, بدن کے کسی حصے سے خون یا پیپ کا نکل کر بہ جانا۔ بدن کے کسی حصے سے خون یا پیپ کا نکل کر بہ جانا, نمبر تین, یہ اردو میں ہے۔ بدن کے کسی حصے سے خون یا پیپ کا نکل کر بہ جانا۔ نمبر چار, لیٹ کر یا ٹیک لگا کر سو جانا۔ لیٹ کر یا ٹیک لگا کر سو جانا, یہ چار نمبر ہندی میں۔ اب اردو میں, نمبر چار, لیٹ کر یا سہارا لگا کر سو جانا۔ اردو میں سہارا کہتے ہیں, ہندی میں ٹیک لگا کر کہتے ہیں, ٹھیک ہے۔ نمبر پانچ, منہ بھر کے الٹی کرنا۔ یہ ہندی میں الٹی کرنا اور اردو میں آپ آگے آئے گا کہ ٹے کرنا۔ کیا ہے؟ منہ بھر کے ٹے کرنا, ٹے کا مطلب الٹی۔ یہ پانچ نمبر ہے۔ اب نمبر چھ, نماز میں کھل کھلا کر ہنسنا یا اتنی آواز سے ہنسنا کہ قریب کھڑے لوگ اسے سن سکتے ہو۔ کیا ہے نمبر چھ؟ نماز میں قہقہ کا مار کر ہنسنا, اتنی آواز سے ہنسنا کہ قریب کھڑے ہونے والے لوگ اسے سن سکتے ہو۔ اور نمبر سات, بیماری یا کسی اور وجہ سے بے ہوش ہو جانا۔ بیماری یا کسی اور وجہ سے بے ہوش ہو جانا, اور نمبر سات یہی اردو میں ہے۔ بیماری یا کسی اور وجہ سے بے ہوش ہو جانا, یہ اردو میں ہے۔ اب نمبر آٹھ, پاگل ہو جانا۔ اگر کوئی انسان پاگل ہو گیا تو اس کا وضو ٹوٹ جائے گا, یعنی پہلے سے وضو کر رکھا ہو تو۔ یہ ہندی میں تھا, اب اردو میں ہے۔ نمبر آٹھ, پاگل ہو جانا۔ کیا؟ نمبر آٹھ, پاگل ہو جانا۔ یہ تھے وضو کو توڑنے والی آٹھ چیزیں تھی۔ آپ اس ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اپنے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور آگے اپنے دوستوں اور اپنے ساتھیوں تک ضرور پہنچائیں۔ اور آج کل بہت ساروں کو پتہ نہیں ہوتا وضو کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے, تو آج میں نے آپ کو اس ویڈیو میں بتا دیا ہے کہ کن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ وہ آٹھ چیزیں ہیں جن سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, جو ابھی میں نے بتائی۔ اس سے پہلے میں نے جو ویڈیو بنایا تھا اس میں آپ کو وضو کے فرائض بتائے تھے, وضو کے فرائض بتائے تھے, اور اس میں وضو کو توڑنے والی چیزیں۔ اور اس سے پہلے والے ویڈیو میں نے وضو کی سنتیں بتائی تھی, تو آپ ضرور سنیں اور آگے